अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा हुवा अहल। दुरूद शरीफ की फजीलत में रसूल पाक अलैहिस्सलाम का फरमाने आली शान है, बरोज़े महशर अल्लाह के अर्श के साए के सिवा कोई साया ना होगा और उस साए के नीचे तीन शख्स होंगे। नंबर एक, मेरा वो उम्मती जो मेरे किसी उम्मती की परेशानी दूर कर दे। नंबर दो, वो शख्स जो मेरी सुन्नत को जिंदा करेगा। नंबर तीन, एक वो शख्स जो मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ेगा। तो फजूल कामों में बैठने के बजाय हमें ज्यादा से ज्यादा रसूल पाक अलैहिस्सलाम की ज़ाते मुकद्दस पर दुरूद शरीफ पढ़ते रहना चाहिए। आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है सन 2021। सन 2020 आया और अब उसका आज इंशाअल्लाह ताला इख्तिताम हो जाएगा। नाज़रीन, वक्त का काम है गुजर जाना। देखिए, साल भी आते हैं, गुजर जाते हैं, मिनट, सेकंड, वक्त, हर वक्त हमारा टाइम जो है वो गुजरता चला जा रहा है। और समझदार इंसान वो है कि अपने इस वक्त को कहाँ पे सर्व करना है, कैसे गुजारना है, ये हमें अल्लाह तबारक ताला और उसके रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में एक एक बात इरशाद फरमा दी कि अपने वक्त को किस तरह गुजारना है, कहाँ सर्व करना है और किस तरह से काटना है। तो अब इंसान के ऊपर ये खुद डिपेंड करता है कि उसे अपने वक्त को अच्छे कामों में गुजारना है या बुरे कामों में। अब देखिए, नया साल शुरू होने को है। जैसे ही 12 बजेंगे हर इंसान फजूल खुराफात में पड़ जाएगा। बास मकामात पे ऐसा होता है कि नाइट क्लब बुक करवाए जाते हैं, होटल में कमरों की बुकिंग करवाई जाती है, शराब और शबाब की महफिलें सजाई जाती हैं, बाज मकामात पर लड़की और लड़के एक साथ डांस करते हैं। आप जरा ठंडे दिल से सोचिए और अपना मुहासबा करिए कि इन सब चीजों की इजाजत हमें अल्लाह और उसका रसूल ने दी है। गैर मुस्लिमीन का तरीका है, अंग्रेजों का तरीका है। अगर सोचा जाए, अफसोस की बात यह है कि अंग्रेजी साल तो हमारा वैसे भी नहीं है। अगर हम खुशी मनाते हैं जैसे शरीयत के दायरे में रहते हुए, एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद देना जायज है, वो नाजायज नहीं है। व्हाट्सएप पे बहुत सी बहनों ने मुझसे सवाल किया कि नए साल की मुबारकबाद दी जा सकती है? बिल्कुल दी जा सकती है, इस्लाम में मना नहीं है, ना ही शरई तौर पे गिरफ्त है नए दिन की, नए साल की। जैसे कल तो माशाअल्लाह जुमातुल मुबारक भी है। जुमातुल मुबारक तो वैसे ही ईद का दिन है, इस्लाम में बहुत अहमियत हासिल है इस दिन को। तो नए साल की मुबारकबाद दें, लेकिन शरीयत के दायरे में रहते हुए। इस तरह के फजूल खुराफात करने से ना अल्लाह खुश होगा, ना उसका रसूल अलैहिस्सलाम खुश होंगे, बल्कि होगा ये कि हमें दीन इस्लाम को छोड़कर फजूल खुराफात में अपना वक्त गुजारना पड़ेगा। और ये सबसे बड़ी हलाकत और बहुत ही ज्यादा बुरी बात है कि हम अपने इस्लाम को छोड़कर कुफ्फार के फैशन पे चलें। इससे बड़ी बदनसीबी क्या होगी हमारे लिए। आप जरा गौर करिए कि कभी किसी अंग्रेज को आपने दीन इस्लाम पर अमल करते हुए देखा है? नहीं देखा होगा। सुन्नत के मुताबिक उसको दाढ़ी रखते हुए देखा है? क्या दीन को फॉलो करते हुए देखा है? नहीं देखा। किसी अंग्रेज औरत को आपने देखा कि उसने इस तरह का मेरे जैसा लिबास पहन रखा है, या वो
ہماری طرح دین اسلام کے لیے کام کر رہی ہے یا دین کو فالو کر رہی ہے؟ یقیناً نہیں دیکھا ہوگا۔ اسلام میں عورت کو بہت بڑا مقام حاصل ہے، عورت کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ یقین جانیے اس وقت کتنی ہماری بہنیں ہوں گی جو نئے سال کی خوشی میں کتنی بے پردگی کریں گی، کتنی بے حیائی، بدنگاہی، یہ سارے کام ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص مدت کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے، تو کیا ہمیں اپنے وقت کو اس طرح خرافات میں گزارنا، اس وقت کو اس طرح برباد کرنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ یقین جانیے بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے۔ آپ اگر غور کریں تو ہمارا جو اسلامی سال کا اختتام ہے وہ ذی الحج سے ہوتا ہے، جو ہمیں قربانی کا درس دیتا ہے، اور جب ہمارا نیا سال شروع ہوتا ہے محرم الحرام، تو وہ بھی محرم الحرام جو ہے وہ بھی مہینہ جو ہے قربانی کا مہینہ ہے، کہ محرم الحرام میں رسول پاک علیہ السلام کے نواسے سارا کا سارا گھر راہ خدا میں لٹا دیا، اس لیے دین اسلام کی خاطر۔ اگر آپ غور کریں تو مسلمانوں کو دیکھیں، ہمارے قمری مہینوں کے نام یاد نہیں ہوں گے لیکن انگریزی مہینوں کے نام سارے یاد ہیں۔ ہمارا جو ہے اسلامی مہینہ جو ہے ذی الحج جو ہے اس سے ہمارے اسلامی سال کا اختتام ہوتا ہے، اور محرم الحرام سے ہمارے جو ہے نئے سال کا آغاز ہوتا ہے۔ تو ناظرین ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور ذرا غور کیجئے کہ ہمیں جو ہے اسلام ہمیں قربانی کا درس دیتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ذی الحج جو ہے بہت ہی پیارا اور مقدس مہینہ ہے جو ہمیں قربانی کا درس دیتا ہے۔ ہم سے ہمارا دین اس وقت کچھ نہیں مانگ رہا، جو قربانی دینی تھی آل نبی کا کام تھا، آل نبی ہی کر گئے۔ یقین جانیے کہ ہم سے دین اسلام اس وقت کچھ نہیں مانگ رہا، ہم سے اگر مانگ رہا ہے تو ہم سے ہمارے وقت کی قربانی مانگ رہا ہے۔ ہم سے اگر مانگ رہا ہے تو ہم صرف اتنا کر سکتے ہیں دین کے لیے کہ اپنے بچوں کو سنتوں کا آئینہ دار بنائیے، حافظ قرآن بنائیے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ سمجھائیے کہ ہیپی نیو ایئر منانا شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کو مبارکباد دی جا سکتی ہے، لیکن اس طرح کی ناجائز محفلیں، شراب و شباب کی محفلیں، اور پھر اس طرح ہوائی فائرنگ، اور پھر موٹر سائیکل کے جو سائلنسر نکال کر شور کیا جاتا ہے، دوسرے مسلمانوں کو ایذا دی جاتی ہے، اسلام اور ہمارا قانون ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت ہمیں صرف ہماری ذات سے لوگوں کو فائدہ ہو، دین کو فائدہ ہو۔ تو اگر نیا سال جو شروع ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کے گڑ گڑا کر یہ دعا کریں کہ اللہ اس جو پچھلا جو سال گزر گیا، اگر آپ غور کریں تو دیکھیں ہمارے گناہوں کی نحوست سے کتنا برا ہوا ہے، کہ ناظرین کے دیکھیں کہ بارشوں کا کس قدر جو ہے بارش کس قدر ہوئی، اور پھر اس طرح سورج گہن، چاند گہن، بہت ساری پریشانیوں، کرونا جیسی وبا بھی اسی سال میں ایجاد ہوئی۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھا جائے تو دیکھیے یہ جو ہے ایسا کوئی خوشی کا موقع تو ہے نہیں، تو لہٰذا آپ اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کریے گا اور یہ عہد کریے گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو نیا سال شروع ہوگا تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ رسول پاک علیہ السلام کی سنتوں پر چلیں گے، نماز کی پابندی کریں گے، دین کو فالو کریں گے، اپنے بچوں کو اسلامی مہینوں کے نام یاد دلائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ اس سال میں رہتے ہوئے انشاءاللہ ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ تو میری تمام بہنوں سے التجا ہے کہ کل جو ہے ہمارے نئے سال کا آغاز ہوگا، اس امید، اس یقین کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالیٰ کل کا سورج جو طلوع ہوگا وہ اس یقین کے ساتھ کہ ہمیں صرف اور صرف اپنے دین کو فالو کرنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔